नारे लाओ नारे सारजी नारे लाओ इत नारे लाओ ادھر کرو منہ ظلم کا یہ ضابط ایک ملک کو دستور ایک ملک کو دستور اوكي نعرف بلواو نعرف بلواو نعرف بلواو نعرف بلواو نعرف ایک ملک دو دستور ایک ریاست دو دستور ظلم کے یہ ضابطے ظلم کے یہ ضابطے ظلم کے یہ ضابطے